बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। ईरान पर इसराइली हमले के बाद सूरत-ए-हाल इंतहाई कशीदा हो चुकी है। जौहरी प्लांट की तबाही और मुतअद्दिद फौज के आला अफसरान के जाँ बहक होने के बाद सूरत-ए-हाल मजीद गंभीर हो गई है। नई क़यादत तैनात कर दी गई है। आयतुल्लाह ने हुक्म दे दिया है। अब इसराइल को कहाँ कहाँ पर जवाब दिया जाएगा। अमरीकी बहरी बेड़े पीछे हटना शुरू हो गए हैं और अपने आप को महफूज करने का सिलसिला शुरू हो चुका है। पाकिस्तान का एयर डिफेंस सिस्टम इस वक्त हाई अलर्ट पर है। ईरान कहां कहां जवाबी वार कर सकता है और अब तक की जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है, कितना नुकसान हुआ है, ये सारी जो डिटेल है वो इस वीडियो के अंदर मैंने आपके सामने रखनी है। एक बात की मैं माजरत चाहूंगा कि रात को एक वीडियो बना के सुबह 6 बजे के लिए वो शेड्यूल की गई थी बुनियादी तौर पर, जिसके अंदर ये मैंने बताया था कि अगले 48-72 घंटों के अंदर जो खबरें हैं उनके मुताबिक ईरान पर हमला हो सकता है। और वो चूंकि पुरानी रात की बनी हुई वीडियो थी तो वो उसी तनादर के अंदर वो चली है, लेकिन अभी जो ताज़ा जितनी डेवलपमेंट्स हैं वो आप देख चुके हैं। और असल माजरा ये है कि इस वक्त आपको इल्म है कि पासदारान इनकलाब ये इस्लामी के सरबराह मेजर जनरल हुसैन सलामी वो भी जहां बहक हो चुके हैं। जनरल गुलाम अली राशिद, डॉक्टर तेहरानची, फरोदोन अब्बासी, उनके भी जब हक होने की तस्दीक हो गई है। फिर ईरानी मिलिट्री चीफ जनरल मोहम्मद बाकरी, उनकी इसराइली हमले के अंदर जो जब हक होने की तस्दीक है। अमीर हबीबुल्लाह सैयारा, ये अब नए आर्मी चीफ बना दिए गए हैं। जनरल हबीबुल्लाह सैयारा इनका नाम है। उन्होंने कमांड संभाल ली है और जो फिजाइया है एयरफोर्स जो ईरान की है उसने वाज़ेह तौर पर बताया है कि हम मुकम्मल तौर पर तैयार हैं और ऐसा जवाब देने लगे हैं कि अगर दरमियान में अमेरिका आया तो फिर उसको भी हम इबरत का निशान बनाएंगे। अब देखते हैं इस सारी सूरत हाल के अंदर अगर अरब ममालिक को देखें तो उन्होंने ताज़ियत कर दी है। सऊदी अरेबिया ने, यूएई ने ईरान के हमले की, सऊदी अरब ने तो मजम्मत की है कि ये गलत किया गया है। पाकिस्तान का दफ्तर खारजा इस वक्त मुकम्मल तौर पर सूरत हाल का जायजा ले रहा है। उसने अभी तक, जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं 10 बजे का टाइम है, चूंकि बिल्कुल उन्होंने सुम है यानी खामोशी है। और यानी ये आप देखें कि किस पोजीशन के अंदर पाकिस्तान इस वक्त खड़ा है कि वो ईरान के ऊपर होने वाले हमले की अगर मजम्मत नहीं कर सकता तो भाई बारी तो सब की आनी है। एक एक करके सबको निशाना बनाया जा रहा है, आलम इस्लाम के तमाम ममालिक को। तो ये काम इसी तरीके से जो है वो होता है। तो अब जो डोनाल्ड ट्रंप है वो कहते हैं कि मेरा इसके अंदर कोई लेना देना नहीं है, लेकिन ईरान ये समझता है और उन्होंने बताया कि भाई अमेरिका के आशीर्वाद के बगैर ये नहीं हो सकता। फिर अमेरिकी सदर कहते हैं कि हमारे इल्म में था कि ईरान कुछ ये इजराइल करने लगा है, लेकिन ये उन्होंने कहा। फिर ये भी कहा जा रहा है कि अगर ईरान ने जवाबी वार किया तो फिर हम इसराइल के साथ होंगे। तो ये एक दोहरा मुनाफिकाना किरदार जो है वो अमेरिका का खुलकर सामने आया है। ट्रंप ने कहा कि उन्हें इसराइल के मंसूबों का पहले से इल्म था, ताहम उन्होंने वादे किया कि अमेरिकी फौज ने इस ऑपरेशन में कोई किरदार अदा नहीं किया। और अमेरिकी सदर ने उम्मीद जाहिर किया कि ईरान अपने जौहरी प्रोग्राम को रोकने के लिए अमेरिका के साथ मुज़ाकरात जारी रखेगा। यानी अंदाजा करें उधर से आप मारें। और शहरी जो है वो मुंतकिल हो गए हैं महफूज तौर पर, जो दूसरी तरफ जहां पे ईरान ने हमले करने हैं। अब ईरानी अमरीकी हुकाम ने कहा कि वो इसराइल को फिजा में ईंधन भरने की सहूलत की पेशकश नहीं करेंगे। वो ये वादे करने की कोशिश कर रहे हैं कि इसराइल को इसके फौजी कार्रवाई से अमेरिका अलग है और ऐसा ही दिफाई सलाहियत के मामले के अंदर भी हो सकता है। अब दूसरी तरफ जो ईरान के सुप्रीम लीडर हैं, मैं सारी चीजें आपके सामने इस वक्त तक की अब वो रख रहा हूं तवज्जो से। इन हमलों से इसराइल की कभी फितरत का पता चलता है। ईरानी सुप्रीम लीडर ने कहा कि इसराइल ने अपने लिए तल्ख किस्मत का इंतखाब किया जिसका सामने उसे करना ही पड़ेगा। अच्छा, अब ईरान के अंदर जो हमला हुआ है उसका क्या रद्द अमल है। वो कहते हैं कि मैं लंदन में रात को देर तक बेदार था जब मुझे मुतअद्दिद पैगामात मसूल हुए, जिनमें तेहरान में मेरे जानने वालों ने मुझसे पूछा कि हमने धमाकों की आवाजें सुनी है। ये बीबीसी ने रिपोर्ट किया है मुख्तलिफ जगहों से। और ईरान कहता है कि अमेरिका और इसराइल दोनों को इन हमलों की भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। ये सारी जो चीजें हैं इस वक्त बड़ी आम हो गई हैं। जो हुसैन सलामी है, ईरानी पासदारान इनकलाब के कमांडर इन चीफ हुसैन सलामी के बारे में जो तफसीलात हैं उसके मुताबिक ये जहां बहक हुए हैं जो इसराइली हमला है उसके अंदर सलामी ने ईरान इराक जंग के आगाज पर पासदारान इनकलाब में सन 1980 में ये शमूलियत अख्तियार की थी।
جیسے جیسے انہیں فوج میں ترقی ملی ان کے بارے میں یہ مشہور ہونے لگا کہ وہ امریکہ اور ان کے اتحادیوں کے خلاف سخت موقف رکھتے ہیں، اور یہ ساری چیزیں آئی ہیں۔ ایران فی الحال امریکہ کو اس تنازع میں نہیں گھسیٹنا چاہتا۔ اچھا، یہ ساری جو ڈیٹیلز ہیں وہ آ گئی ہیں اس وقت تک۔ جو ڈیٹیلز ہیں یعنی اسرائیلی وزیر اعظم نے کہا کہ یہ حملہ ایران کے جوہری افزودگی کے پروگرام کے دل کو نشانہ بنانے میں کامیاب رہا، اور حملہ تب تک جاری رکھیں گے جب تک اسرائیل کی بقا کے لیے موجود خطرہ ختم نہیں ہو جاتا۔ تو یہ دوری جو ہے آپ کو علم نظر جو جوہری پلانٹ ہے وہاں حملہ کیا گیا ہے، اور متعدد فوجی کمانڈرز اور جو چیف آف سٹاف ہیں، پھر جو سائنسدان ہیں، ایٹمی سائنسدان، ان کے جاں بحق ہونے کی اس تصدیق ہو رہی ہے آہستہ آہستہ۔ اب ایرانی میڈیا پہلے انکار کر رہا تھا، لیکن اب جو ہے اس کو تسلیم کرنا شروع ہو گیا۔ ایران میں صبح کے 4 بجے کے قریب دارالحکومت تہران کے قریب دھماکے جو ہے وہ ہوئے ہیں، اور اس کے بعد اسرائیلی وزیر دفاع نے باتیں کی ہیں، اور انہوں نے اپنا بتایا کہ ہم پوری طرح یہ خود کر رہے ہیں۔ حملوں میں شہری علاقوں کو نشانہ بنایا گیا، یہ ایران کا موقف ہے، اور اسی طریقے سے اب یہ جو ساری چیزیں ہیں وہ ہو رہی ہیں۔ اب اس ساری صورتحال کے اندر جو ہے وہ توقع یہ ہے کہ ایران وہ مختلف جگہوں پر جو امریکی یا اسرائیلی سفارت خانے ہیں ان پہ مختلف ملکوں کے اندر حملہ کر سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان کا جو سیکورٹی سسٹم ہے، جب اس طرح کے حالات ہوتے ہیں تو ایئر ڈیفنس سسٹم اس وقت ہائی الرٹ پر ہے کہ کہیں پہ ایسی صورتحال نہ پیدا ہو کہ پاکستان کے اندر بھی جو امریکی سفارت خانہ ہے، چونکہ اسرائیل کے ساتھ تو کوئی ایسے تعلقات نہیں ہیں پاکستان کے، تو اس کو نشانہ جو ہے وہ بنایا جا سکتا ہے۔ اسرائیلی حملے میں ایران کے ممتاز جوہری سائنسدان فریدون عباسی اور محمد مادی تہرانچی ان کے بھی جاں بحق ہونے کی اطلاعات آئی ہیں۔ اس کے علاوہ غیر سرکاری اطلاعات کے مطابق خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹر کے کمانڈر غلام علی رشید شہید بیشتی یونیورسٹی کے نیوکلیئر انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ کے یہ ڈین تھے، عبدالحمید منوچہر کو بھی نشانہ بنایا گیا ہے۔ تو اب یہ دیکھیے کہ یہ ان حالات کے اندر جو انفارمیشن ہے اور سسٹم جو ایران کا ہے وہ نہیں روک سکا اسرائیل کو۔ اب جنرل ریٹائر خالد نعیم لودھی کہتے ہیں کہ پاکستان اٹامک انرجی کمیشن should measure the intensity of radiations along Iranian border۔ تو جو اب یہ حملے ہوئے ہیں اور جو ایٹمی شعاعیں نکلتی ہیں دھماکوں کے بعد، تو یہ ہمارا جو ایٹمی کمیشن ہے اس کو پوری نظر رکھنی چاہیے۔ یہ ایک ریٹائرڈ جنرل بتا رہے ہیں اپنے سرحدی علاقوں پر کہ یہ کہیں پاکستانی شہریوں کو افیکٹ نہ کر رہا ہو، جس طرح جب ہوتے ہیں تو اس طرح کا ایکسپلوژن کے بعد یہ صورتحال ہوتی ہے۔ اسی طرح پاکستان ایئر ڈیفنس آن ہائی الرٹ ایمڈ فیئرز آف ایران ٹارگیٹنگ یو ایس ایمبیسیز ان دا ریجن۔ تو یہ معاملہ ہے، دفتر خارجہ پاکستان کا مکمل طور پر خاموش ہے۔ ایران کی وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ اسرائیل کے حالیہ فضائی حملے امریکہ کے ساتھ پیش کی اطلاع اور ہم آہنگی کے بغیر نہیں ہو سکتے۔ تصویر یہ جاری ہوئی ہے جس کے مطابق پتہ چل رہا ہے کہ امریکہ اس وقت مشرق وسطیٰ سے عام فضائی اثاثے نکال رہا ہے، یعنی وہ نکالنے کی کوشش کر رہا ہے۔ سپریم لیڈر کے ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے بریگیڈیئر ریٹائرڈ جنرل احمد واحدی کو IRGC کا عارضی کمانڈر ان چیف جو ہے وہ مقرر کر دیا گیا۔ تو اس وقت تک جو ایران ہے اس کا بہت زیادہ نقصان ہوا ہے۔ دیکھیے سرکاری یعنی یہ حملہ روکنے کے اندر وہ ناکام رہے ہیں، ان کا جو سسٹم ہے وہ نہیں روک سکا، اور پھر جو خاص جوہری پلانٹ پہ آ کے تباہی کرنا، حالانکہ وار روم قائم کیے گئے تھے اور وہاں پہ ساری جو چیزیں ہیں ان کا جائزہ لیا جا رہا تھا، اور اس سے پہلے بھی جو ایران پر اٹیکس ہوئے ہیں ان کے صدر پر اور باقی جو ان کے جرنیل ہیں ان کو ٹارگٹ کر کے جس طریقے سے ٹارگٹ کلنگ کا نشانہ بنایا گیا ہے، وہ ایک بہت ہی جو ہے وہ سمجھے کہ انتہائی جو مہارت ہے اس کا کام ہے، جس کا جواب جو ہے وہ ایران نہیں کر سکا۔ ایران اس وقت کھڑا ہے عالم اسلام کے ملکوں کے اندر، مختلف ملکوں کے اندر وہ ایک اپنی جو جنگ ہے وہ جاری رکھے ہوئے ہے، لیکن تمام اسلامی ممالک وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا کوئی لینا دینا نہیں ہے، بس ہلکا پھلکی مذمتی بیانات کر دیں گے۔ اور اب خاص طور پر میں نے پچھلی ویڈیو جو رات کو بنائی تھی اور صبح آئی، تو اب وہی ٹائمنگ اسی طریقے کا ایک ماحول بن گیا ہے جیسے عمران خان رشیا کے دورے پر گئے تھے اور پھر نہ وہ دورہ چھوڑ سکتے تھے نہ وہ دورے پہ رہ سکتے تھے، اور بالآخر وہ ساری تنقید بھی ہوئی۔ تو ہمارے جو فیلڈ مارشل ہیں اس جنگی حالات کے اندر وہ اب امریکہ اگر جاتے ہیں تو بہت ساری جو چیزیں ہیں
وہ اور پیرائے کے اندر پھر جو ہے وہ یہاں پہ جو ہے وہ ان حالات میں میرا خیال ہے شاید یہ وزٹ کینسل تو نہ کیا جائے، چونکہ بڑی مشکل سے اس طرح کے مواقع جو ہے وہ ملے ہیں۔ تو لیکن بہرحال پاکستان کا دفتر خارجہ کی اب تک خاموشی یہ بتاتی ہے کہ یہ بڑا جو ہمارا موقف ہے وہ کیا ہے۔ تو مشرق وسطیٰ کے اندر جو ہے وہ اس وقت دوسری طرف عمان کے وزیر خارجہ نے تصدیق کی ہے کہ امریکہ اور ایران کے درمیان جوہری مذاکرات کا چھٹا دور اتوار کو عمان کے دارالحکومت مسقط میں ہوگا۔ اس دور میں امریکی جوہری معاہدے کی تجویز پر ایران اپنے رد عمل پر بات کرے گا۔ یہ پہلے کی خبریں ہیں، چونکہ حملہ ہو چکا ہے۔ ہیوج جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ اپنے طور پر کہہ رہا ہے کہ آئی اسٹاپڈ اے نیوکلیئر وار ود ٹریڈ نو باڈی، یعنی وہ پاکستان کی بھی بات کر رہے ہیں۔ تو اب اس ساری صورتحال میں گزشتہ روز یو اے ای کا جو دورہ کیا ہے شہباز شریف نے اور فیلڈ مارشل کا دورہ امریکہ، پاکستان کا اس پورے ریجن کے اندر کردار اور ایران پر یہ جو اٹیک ہوئے ہیں، اور ایران اب جوابی طور پر اسرائیل پر جو کیا وار کرتا ہے، مختلف امبیسیز، مختلف ان کے ایسٹس نقصان پہنچا پاتا ہے یا نہیں، وہ پوری طرح الرٹ ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا نقصان نہیں پہنچایا جا سکتا۔ تو یہ بہت ہی عام ہے اس وقت پوزیشنز، میزائل جو ہے وہ تیار ہیں، اور جو بھی لیٹسٹ ڈیولپمنٹس آئے گی وہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔